बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड मॉर्निंग जी। सुबह वतन के साथ मैं हूं नवीद निज़ामी। उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे, दुआओं में हमें भी याद रखते होंगे। एक नई सुबह है, नया दिन है, नया आगाज़ है और सुबह वतन का आपका अपना प्रोग्राम एक नया एपिसोड है। आज का दिन मुझे अपने वो टीचर्स, वो उस्ताद कराम, वो सारे इंस्ट्रक्टर्स याद आ रहे थे। जब मैं आ रहा था ऑफिस तो मुझे वो सारी बातें रिवाइव हो रही थी कि हमारे जो टीचर्स जिन्होंने हमें बड़े प्यार से पढ़ाया है, हमारे वो टीचर्स जिन्होंने हमारी गलतियों को दरगुज़र किया है, सरजनिश भी की है, थोड़ी सी सख्ती भी की है, लेकिन हमें तालीम दी है। और आज अगर मैं जिस मुकाम पे हूँ तो मेरे वालिदैन, मेरे अल्लाह ताला के करम व फजल के बाद मेरे टीचर्स का इसमें बड़ा हाथ है, मेरे उस्ताद कराम का इसमें बड़ा हाथ है। हम आए दिन बहुत सी ऐसी ख़बरें देखते हैं और आजकल तो ख़ास तौर पे ऐसी ख़बरें ज़्यादा नज़र आने लग गई हैं कि जिसमें अगर किसी टीचर ने किसी बच्चे के साथ सख्ती की है तो उसको बहुत ज़्यादा हाईलाइट कर दिया गया है। मैं इस बात को बिल्कुल भी डिनाई नहीं कर रहा, जहाँ पे स्टूडेंट के साथ ज़्यादती की जाए और टीचर की तरफ से ज़्यादती की जाए, दोनों चीज़ों को ही सामने रखना ज़रूरी है। ना बच्चों को चाहिए कि अपने उस्ताद कराम के साथ बदतमीज़ी करें, शागिर्दों को तो सवाल ही पैदा नहीं होता, और ना ही उस्ताद कराम या टीचर्स इंस्ट्रक्टर्स को ये चाहिए कि जो उनके पास बच्चे दीनी तालीम लेने आते हैं, दुनियावी तालीम लेने आते हैं या किसी भी काम को सीखने के लिए आते हैं, उनके साथ इस हद दर्जे तक ज़्यादती कर दें। मैं लफ्ज़ ज़्यादती का इस्तेमाल कर रहा हूँ कि वो इस तरह से हो जाए कि फिर बच्चों का दिल अपने उस्ताद कराम से उठ जाए। वो एग्ज़ाम्पल ऐसी बन जाए कि वो मदारिस हों, वो स्कूल्स, वो इंस्टीट्यूशंस हों, वो कोई भी इदारा हो, उनके ख़िलाफ़ उंगलियां भी उठें, ज़ुबानें भी खुलें और फिर उस्ताद कराम का इतना मुक़द्दस एहतराम वाला पेशा, सिखाने वाला पेशा, उसके ऊपर दाग आए। ये कभी नहीं होना चाहिए। हालिया दिनों में ऐसे वाक़यात हुए कि बच्चे अपनी जान से भी चले गए, इतनी शदीद सख्ती की गई। इस पर हम बात करेंगे आज, बल्कि मैं चाहूँगा कि आज इस टॉपिक को हम हाईलाइट करेंगे। ले जी, ये एक आगाज़ की बात थी, लेकिन उस्ताद वो होता है जो आपको इस दुनिया में एक कामयाब इंसान बनाने में अपना अहम रोल अदा करता है। तो एक एस्पेक्ट ये है और एक एस्पेक्ट वो है, चंद एक लोगों की वजह से, ऐसे लोग जो शायद ज़हनी मरीज़ होते हैं या ऐसे लोग या अपनी किसी गुस्से या अपनी किसी ऐसी चीज़ का नफ्सियाती दबाव का, नफ्सियाती मरीज़ होने का इजहार करते हैं बच्चों के ऊपर, इन दोनों के हवाले से आज हम बात कर लेंगे। बहरहाल मेरे उन उस्ताद कराम को सलूट है जिन्होंने आज मुझे इस मुकाम तक पहुंचाया है, जिन्होंने मुझे सिखाया है, चाहे वो इस फील्ड से हैं, चाहे जिन्होंने मुझे स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी में पढ़ाया है, और वो शख्स भी जिसने मुझे कोई एक दीन की बात, खैर की बात पढ़ाई है, वो भी मेरे उस्तादों में से। उन सबको मैं सलाम पेश करता हूँ। ले जी, आज की इस बात के साथ आपको पता है आपका प्रोग्राम सुबह वतन आप तक पहुँचाने के लिए हमें ताउन भी हासिल रहता है। सबसे पहले आज ताउन करने वालों का बता देते हैं आपको जी, फिर उसके बाद हम थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे। हमें आज जिन का इश्तराक हासिल है उनमें दारुस्सलाम इंटरनेशनल शामिल हैं, इनके साथ सलवा बनास्पति एंड कुकिंग ऑयल, नेमत बनास्पति एंड कुकिंग ऑयल, और इनके साथ इश्तराक में शामिल हैं हसीन हबीब प्राइवेट लिमिटेड। इन तमाम के ताउन से सुबह वतन प्रोग्राम, आपका अपना प्रोग्राम आप तक पहुंचाया जाता है। ले जी, इश्तराक बता दिया, फॉर्मेट आपको पता है, तिलावत कुरान करीम से आगाज़ करते हैं, करने का काम आज का वजीफ़ा बताते हैं, सवालात के जवाबात दिए जाते हैं और फिर आज की किताब के बारे में आपको इन्फॉर्म किया जाता है कौन सी किताब मुस्लिम लाइब्रेरी में होनी चाहिए। इसके साथ साथ हम आज जो गुफ्तगू करेंगे वो मौजू मैं आपको बताता चलूँ, वो है नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा तालीम, शफ़क़त और हिकमत के साथ। इससे आज हम सबक भी हासिल करेंगे और कहाँ पे गलती हो रही है उसको सीखने की कोशिश करेंगे। मौजूद मेहमान स्टूडियोज़ में मौजूद हैं, उनका तारुफ़ करवाता चलूँ। हमारे साथ मौजूद हैं तिलावत कुरान करीम के लिए कारी अकमल शाहीन साहब, इनको खुशामदीद कहेंगे। कारी साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। खैरियत से? माशाल्लाह माशाल्लाह जी। और इनके साथ तशरीफ़ रखते हैं आपकी जानी पहचानी शख्सियत डॉक्टर मुफ्ती मौलाना मोहम्मद अजमल भट्टी साहब, फाजिल मदीना यूनिवर्सिटी, हदीस और शरई इल्म के उस्ताद, PhD स्कॉलर। इनको भी वार्मली वेलकम करते हैं। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। डॉक्टर साहब आप ठीक हो जाए, अल्लाह ताला मुझे ठीक कर दे, अल्लाह ताला आपको सेहत दे दे। जज़ाकल्लाह। थोड़ी सी मैं आपसे थोड़ी सी शरारत कर लेता हूँ, दरगुजर कर दिया करें। आप भी उस्ताद हैं मेरे, ये ना बाद में आप मुझे सजा दे दें, ऐसा नहीं होना चाहिए। चलें सर, थैंक यू। आमीन आमीन। असल में मुफ्ती साहब से हमारी डेली बात भी होती है, मेरे लिए बहुत काबिल एहतराम है। जब तबीयत का पता चलता है तो मेरी कोशिश होती है थोड़ा सा इनसे हंसी खेल के मजाक कर लिया जाए, थोड़ी तबीयत बहल जाती है। ले जी, और इसके साथ साथ आपने अगर हमें लाइव कॉल करनी है तो लाइव कॉल करने के लिए आपको
ہمارا نمبر پتہ ہے 042111700 یعنی 042111700 اور 000. اس پہ آپ ڈائل کیجئے، ہم سے بات کیجئے، ٹی وی کی آواز لازمی بند کر لیا کریں. اور آج جو اساتذہ کرام کے حوالے سے، دین کے حوالے سے، سمجھنے کے حوالے سے اپنے ایکسپیرینسز ہمیں شیئر کیجئے گا. کال پہ بتائیے گا کہ آپ کو اپنے استاد یاد آتے ہیں، کہ ایسی بات جو آپ ہم سے شیئر کرنا چاہیں وہ ضرور شامل کریں گے ہم. اس کے ساتھ آپ ہمارا واٹس ایپ نمبر بھی جانتے ہیں جو کہ ابھی آپ کو سامنے پاپ اپ ہو جائے گا اسکرین پہ، 0321565200 یعنی 0321565200. اس نمبر پہ آپ اپنے سوالات اور جوابات کے لیے ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. آڈیو اور ریٹن میسج بھیج دیجئے. خوابوں کی تعبیر کے لیے آپ نے جس نمبر پہ رابطہ کرنا ہے وہ بھی ابھی پاپ اپ ہوگا، یہ دیکھیے 0321024100 یعنی 03210241 اور 000. اس پہ آپ آڈیو اور ریٹن اپنا خواب بھیج سکتے ہیں، یہاں سے آپ کو جواب موصول ہوگا. جلدی سے قاری صاحب کی جانب بڑھتے ہیں. قاری صاحب تلاوت قرآن کریم سے آغاز کیجئے، پھر آگے بڑھیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وَإِنْ عَاقَبْتُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ وَلَئِنْ صَبَرْتُمْ لَهُوَ خَيْرٌ لِلصَّابِرِينَ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وَإِنْ عَاقَبْتُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ وَلَئِنْ صَبَرْتُمْ لَهُوَ خَيْرٌ لِلصَّابِرِينَ. ماشاءاللہ سبحان اللہ سبحان اللہ.
واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون صدق الله العظيم माशाल्लाह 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 सुभान अल्लाह जज़ाकल्लाह खैर से अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। बड़ा खूबसूरत पढ़ते हैं माशाल्लाह, दिल को सुकून मिल जाता है और सुन के ऐसी राहत महसूस होती है। अल्लाह ताला आपको इज़्ज़तों से नवाजे। मैं भी अपने असातिज़ा को सलाम पेश करता हूँ जिनकी बदौलत आज हम यहाँ इस मकाम पर मौजूद हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। दिस इज़ द ग्रेट पर्सन जी माशाल्लाह। अब देखिए कितना खूबसूरत पढ़ते हैं, जिनके सीनों में कुरान है, जिनकी ज़ुबान पे कुरान है, जिस इतनी खूबसूरत अदायगी करते हैं, उस्ताद हमेशा याद रहते हैं। सो ये भी उनकी तरफ से एक ट्रिब्यूट किया अपने उस्ताद कराम को। चलते हैं मुफ्ती साहब की जानिब जो मेरे उस्तादों में से हैं। उस्ताद साहब उस्ताद कराम में से आप हैं माशाल्लाह। खुलासा अल्लाह ताला आपको बरकत दे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद। निज़ामी भाई कारी साहब ने जो आयात तिलावत फरमाई उसका तल्लुक़ भी आज के हमारे मौजू से ही है जी। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो हिदायत दी, दरअसल वो उम्मत के लिए है। वो हिदायत दो तीन अहम हिदायत हैं इसमें। पहली हिदायत तो ये है कि आप जब लोगों को दीन की दावत दें, जब आप उनको तालीम दें, आप उनको हिदायत दें, आप अल्लाह की तरफ से मिलने वाले अहकाम जब उन तक पहुँचाएँ तो हिकमत के साथ, दनाई के साथ, जब वो सुनना चाहें, जब उनकी तबीयतें राग़िब हों, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरीके पर ही अमल करते थे। जब आप देखते कि मेरे सहाबा आप ख़्वाहिश रखते हैं कि मैं कुछ उनको बताऊं जी, कुछ उनको बयान करूं, तब आप उनको दर्स करते, वाद व नसीहत करते, अल्लाह की तरफ से मिलने वाले अहकामात सुनाते। और जब उनका मूड नहीं होता तो नहीं छेड़ते थे। ठीक है, आप इबादत करो अपनी अपनी, जो वक़्त पर इबादत करते रहो, और जब नई तालीमात देनी होंगी फिर वक़्त पर देखेंगे। तो अल्लाह ताला ने हमें ये तालीम दी कि हिकमत व दनाई के साथ जी और अच्छे तरीके से, आहसन अंदाज में तालीम दें।
اور اگر کسی مخالف کے ساتھ مناظرہ مجادلہ کی کیفیت پیش آ جائے تو اس کے ساتھ بھی اچھے اور احسن انداز سے، میٹھے انداز سے بات کریں۔ اور اگر آپ کو اس دعوت دین کے سلسلے میں کوئی بندہ تکلیف پہنچا جائے تو اس کی تکلیف اتنی سی تم بھی دے سکتے ہو جتنی اس نے دی ہے، لیکن اگر تم صبر کرو، برداشت کر جاؤ، تو یہ تمہاری دعوت کے لیے بھی بڑا شاندار ہوگا، اس کے رزلٹ بڑے اچھے نکلیں گے، اور آخرت کے لیے تو پھر بے پناہ اجر و ثواب ہے ہی۔ تو یہ 3 بنیادی نکات ہیں، ایک حکمت و دنائی کے ساتھ تعلیم دینا، دعوت دین دینا، دوسرا ہے کہ بدلہ نہ لینا، اور تیسرا ہے کہ ان تکلیفوں پر صبر کرنا۔ اور یہ ساری چیزیں کرتے کون ہیں؟ جو متقی ہیں، جو پرہیزگار ہیں، جو اللہ سے ڈرنے والے ہیں اور احسان کرنے والے ہیں، ان کو یہ توفیق نصیب ہوتی ہے، اور ان کو پھر اجر و ثواب بھی بلا حساب ہی ملے گا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں بھی ان خوش نصیبوں میں شامل فرما دے۔ آمین یا رب العالمین۔ بڑے خوبصورت کمنٹ ہیں، عثمان ریپیرنگ لیب ہیں، الیاس ملک ہیں، اور مسز اعجاز ہیں، لکھتی ہیں رنگین مناظر ماشاءاللہ، یعنی کہ جب اللہ کا ذکر ہو رہا ہو، اللہ کی باتیں ہو رہی ہو، اس کے کلام کا ذکر ہو رہا ہو، تو مناظر کتنے خوبصورت ہو جاتے ہیں۔ مجھے بڑا اچھا لگا ان کا یہ 2 لفظ لکھنا، 2 لفظوں میں پوری بات انہیں کہہ دی، لکھا رنگین مناظر، ماشاءاللہ۔ اچھا آگے لکھتے ہیں کہ آپ کو کہہ رہے ہیں سبحان اللہ، بہت خوبصورت آواز ہے، بہت پیاری آواز ہے بھائی کی، اور لکھتے ہیں کہ بہت خوبصورت تلاوت کی ہے بھائی، اللہ پاک ان کو جزائے خیر دیں، آمین۔ ٹھیک ہے جی، چلے اس طرح کرتے ہیں، ہم کالر شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ نسیم اختر صاحبہ سرگودا سے کال کر رہی ہیں جی، بہت شکریہ آپ نے کال کی ہے، حکم کیجئے۔ جی تو میں نا مفتی صاحب سے اتنا کرتی ہوں جی، تو میرا نا بیٹا ہے نصیر عباس، اس کا نام ہے جی جی بولیے۔ تو وہ نا 4 سال ہو گیا ہے بھائی جان، اس کا نا کاروبار میں مسئلہ آ رہا ہے، جب بھی کوئی یعنی کہ جاب کے لیے لیٹر آتا ہے یا کوئی یعنی کہ این ٹائم پہ نہ ویزا لگتا ہے، این ٹائم پہ نہ کوئی مسئلہ بن جاتا ہے۔ 4 سال ہو گیا، تو اتنے میں نے وظیفے پڑھے، دعائیں فرمائی، جو کسی نے بتایا، لیکن این ٹائم پہ کوئی نہ کوئی مسئلہ بن جاتا ہے۔ مزید آپ مفتی صاحب سے رہنمائی کے لیے کوئی وظیفہ بتا دیں۔ جی اللہ پاک آسانیاں کریں جی، شکریہ آپ نے کال کیا ہے، لیکن برائے مہربانی ٹی وی کی آواز بند کر دیا کریں جب آپ کال کریں، پھر آپ کا بھی وقت بچے گا، ہمارا بھی بچے گا۔ مفتی صاحب اینڈ ٹائم پہ پرابلم آ جاتی ہے۔ اللہ ہمارے بھائی کے لیے، اس بہن کے لیے آسانیاں فرما دے۔ آمین۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک امتحان بھی ہو سکتا ہے کہ میرا بندہ کس حد تک اس میں کامیاب ہوتا ہے۔ جی تو برداشت کریں، صبر سے کام لیں، حوصلے سے کام لیں۔ ابھی ہم نے کہا کہ دعوت دین میں بھی صبر کی ضرورت ہے، ہر زندگی کے ہر شعبے میں صبر کی ضرورت ہے۔ تو صبر کے ساتھ ساتھ وہ کہتی ہیں ہم نے وظیفے بہت کیے ہیں، تو نماز کی پابندی بھی کریں تو اللہ تعالیٰ راہیں کھول دیتا ہے۔ 5 وقت کی نماز وہ شخص پڑھے جو جانا چاہ رہا ہے باہر، اور باہر ہی کیوں جانا چاہ رہا ہے، جتنے پیسے باہر جا کے اس نے لگانے اتنے یہاں پر لگا کے کوئی کام کرے تو اللہ رزق دیتا ہے سب کو۔ سب روز کو روٹی کھا کے سوتے ہیں، کوئی بندہ ایسا ہے جو بھوکا سو رہا ہو؟ تو اس لیے اتنی بڑی رقم 10-15 لاکھ روپے آج کل لگ جاتا ہے باہر جانے پر، تو اس سے بہتر ہے کہ وہ یہیں پر کوئی کاروبار کر لیں، کوئی محنت مزدوری کر لیں۔ اور وظیفے میں اگر وظیفہ ہی پوچھنا ہے تو یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، جی یہ دعا ہے بڑی شاندار کہ اے زندہ جاوید، اے قائم ذات، میں تیری رحمت سے تیری مدد مانگتا ہوں۔ تو یہ دعا کیا کریں، اللہ تعالیٰ آسانیاں فرما دیں گے انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے جی، ایک اور کالر ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ محمد عبید صاحب مامو کانجن سے کال کرنے کے لیے شکریہ۔ محمد عبید صاحب پوچھیے کیا سوال ہے آپ کا؟ جی میرا مولانا سے والدہ ہے جو جس کو نا بخار نہیں جا رہا کئی دنوں سے، تو اس کے لیے مجھے بتا دیجیے پلیز۔ کس کو بخار نہیں جا رہا؟ جی والدہ۔ والدہ کو اللہ پاک انہیں صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمائے۔ شکریہ آپ نے کال کی، میں جواب دیتا ہوں۔ ویسے تو مفتی صاحب ڈاکٹر صاحب اگر اس پہ زیادہ اچھے طریقے سے ڈاکٹر صاحب بتائیں دیکھ گے، کے بتائیں۔ حکیم صاحب بتائیں گے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بخار کو بھی مسلمان کے لیے ایک نعمت قرار دیا ہے۔ جی حضرت ام علا تھیں غالباً، ام صاحب کو بخار تھا اور وہ کپکپا رہی تھی، کانپ رہی تھی۔ تو آپ نے پوچھا ام صاحب کیا ہوا؟ کہنے لگی حما لا بارک اللہ فیہ، اس بخار کا بیڑا غرق ہو جائے، جان نہیں چھوڑ رہا۔ جی تو اللہ کے نبی نے فرمایا لا تصب بالحمى، بخار کو برا بلا نہیں کہو،
اس بخار سے اللہ تعالیٰ گناہوں کو معاف کر دیتا ہے، اور گناہ اس طرح جڑتے ہیں جیسے درخت کے پتے خزاں میں جڑتے ہیں۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ سے رحمت کی امید رکھنی چاہیے۔ بخار عموماً 3 4 5 دن تو رہتا ہی ہے، اس کے بعد کمزوری کے 2 4 دن بھی ہوتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ گناہوں کی بخشش اگر اس سے دے دے تو ہم کو صبر کرنا چاہیے، برداشت کرنا چاہیے، اور بخار کو برا بلا نہیں کہنا چاہیے۔ اور اگر ہفتہ 10 دن سے زائد ہو گئے ہیں تو پھر کسی اچھے معالج سے علاج بھی کروانا چاہیے۔ پراپر ٹیسٹ کروا لینے چاہیے پھر۔ ٹھیک ہے جی، آج کی کتاب آپ کو بتاتے چلیں، دیکھیں کتنی خوبصورت کتاب ہے، اور کتاب ہے جی تفسیر سورہ فاتحہ۔ یہ دیکھیے چھوٹی سی کتاب ہے، اور سورہ فاتحہ قرآن کریم کی پہلی اور مضامین کے اعتبار سے جامع ترین سورت ہے جو پورے قرآن کریم کا دیباچہ ہے۔ یہ دیکھیے مقدمہ اس میں ہے، تمہید ہے، اور اسی میں خلاصہ بھی ہے۔ اس سورت کی عربی اور اردو میں کئی ایک تفسیر الگ الگ شائع ہو چکی ہیں، اور مگر یہ تفسیر قوت استدلال، صحیح حدیث کی روشنی میں تفسیری نکات، مفہوم اور اسلوب کے اعتبار سے بڑی جامع ہے، اور اگر خاص طور پہ میں یہ کہتا ہوں کہ خاص اور عام بالخصوص طلبہ، علماء اور واعظین کے لیے تفسیر بہت مفید ہے۔ اس کا مطالعہ کیجئے، دین اور دنیا کی نعمت اپنے دامن میں سمیٹ لیجئے۔ اللہ تعالی ہمیں قرآن کا فہم اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اگر یہ کتاب آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو دارالسلام کے تمام شو رومز پہ یہ آپ کو اویلیبل ہے، اور اگر آن لائن آرڈر کرنا چاہتے ہیں darussalam.pk پہ جائیے، آرڈر پلیس کیجئے، اور یہ کتاب آپ کو حاصل ہو جائے گی۔ چھوٹی سی کتاب ہے، چند صفحات کی، 96 پیجز ہیں اس کے، اور اس کو سمجھنا جو سورہ فاتحہ میں ہے وہ ہم سب کے لیے، ویسے تو پورا قرآن کریم ہمیں سمجھنا چاہیے، لیکن چونکہ خلاصہ ہے اور اس میں بڑی ڈیٹیل میں ساری چیزیں بتا بھی دی گئی ہیں، سو یہ کتاب مسلم لائبریری میں ہونی چاہیے۔ اس کتاب کو بتانے کے ساتھ ہی ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے، اور اس کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ پوچھا گیا فجر کی نماز پڑھنے کے بعد سو سکتے ہیں؟ ریپیٹڈلی ہم کافی مرتبہ مختصراً بتا دیں۔ جی ہاں، اب وقت ضرورت سویا جا سکتا ہے، کوئی ممانعت نہیں ہے۔ ٹھیک ہے۔ پوچھا گیا موبائل ایپ سے تلاوت کرنے والے کے لیے وضو کا شرعی حکم کیا ہے؟ وضو ہر وقت ہو تو یہ تو اللہ تعالیٰ کی رحمت کا بہت بڑا ذریعہ ہے۔ جی، تو اگر قرآن کی تلاوت کرنی ہے، خواہ آپ نے موبائل سے ہی کرنی ہے، اگر با وضو ہو کر کریں تو کیا کہنے ہیں، سونے پہ سہاگا ہے۔ لیکن موبائل کو ہاتھ پکڑنے کے میں، ہاتھ میں پکڑ کر پڑھنے کے لیے وضو کی ایسا ضرورت نہیں ہے، آپ پڑھ سکتے ہیں، لیکن اگر وضو کر کے پڑھیں ادب اور احترام کے ساتھ، تو جتنا آپ اللہ کے کلام کا احترام کریں گے اتنا ہی اجر و ثواب پائیں گے۔ ٹھیک ہے جی، کالر ہے ان کو شامل کر لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ مریم بی بی کراچی سے کال کرنے کا شکریہ، تھوڑا سا کائنڈلی اونچا بولیے گا اور فرمائیے کیا پوچھنا ہے آپ نے؟ یہ مجھے مفتی صاحب سے یہ پوچھنا ہے، میرا بیٹا سارا دن سوتا رہتا ہے اور نہانے کے لیے جائے اس کو یہ وہم ہوتا ہے کہ مجھے غسل صحیح نہیں ہو رہا ہے، مجھے کوئی دعا پڑھنے کے لیے بتا دیں، آپ کی مہربانی ہوگی، میں بہت۔ جی ضرور ضرور، میں ابھی پوچھ کے بتاتا ہوں، شکریہ آپ نے کال کی۔ مفتی صاحب فرمائیے، بیٹا سارا دن سوتا رہتا ہے اور اگر نہانے کے لیے جائے تو پھر اس کو یہ وہم رہتا ہے کہ میرا غسل نہیں ہوا صحیح طریقے سے، سو پہلے تو کنسلٹ کرنا چاہیے کسی سائیکیٹرسٹ سے، لیکن آپ بہتر بتائیں گے۔ سارا دن سوتا رہتا تو پھر ساری رات جاگتا بھی تو ہوگا نا۔ اصل مسائل ہمارے نوجوانوں کے یہی ہیں، اسکول کالج میں آج کل چھٹیاں ہیں، ساری رات بیٹھ کر کمپیوٹر پر، لیپ ٹاپ پر یا موبائل پر دیکھتے ہیں ویڈیوز، اور پھر دن کو سوتے ہیں۔ تو آپ ان کو رات کو چیک کریں نا کہ وہ رات کو جاگتا ہے کہ سوتا ہے۔ اگر وہ رات بھی سوتا ہے دن بھی سوتا ہے تو پھر تو اس کو کسی اچھے ڈاکٹر کو چیک کرانا چاہیے جی، اور اگر وہ رات بھر جاگ کر ویڈیوز دیکھتا ہے تو پھر دن کو اس کو سونا اس کا تو شرعی حق ہے کہ سوئے ہو۔ تو اگر زائد سوتا ہے تو پھر بہرحال اس کو چیک کروانا چاہیے۔ تو ان مسائل کے لیے دعائیں نہیں ہیں کہ ماں دعا پڑے گی تو بیٹا صحیح ہو جائے گا، بلکہ اس کو فزیکلی چیک کریں، اس کو باہر گراؤنڈ میں بھیجیں، دن کے ٹائم اس کو کام کاج پر لگائیں، عصر کے بعد اس کو کھیلنے کے لیے بھیجیں، اس کی ایکٹیویٹی ہو تو خود بخود رات کو سوئے گا، دن کو جاگے گا۔ بہرحال ماں ہیں تو ماں اپنی زبان میں پنجابی میں صبح تہجد کے ٹائم پر دعا کریں، اللہ تعالیٰ بچے کی اصلاح فرمائے۔ اور وہ غسل والا معاملہ کہ لگتا نہیں کہ غسل اس نے ٹھیک طریقے سے کیا، اس کو یہ وہم رہتا ہے، تو وہ سائیکیٹرسٹ کو دکھا لیں، کنسلٹ کر لیں۔ بالکل کسی بھی نفسیاتی ڈاکٹر کو چیک کرائیں۔
جی جو اس کا بہتر حال بتا بہتر حل ہو سکے. ٹھیک ہے, اور ایک کیوریبل ہے, کوئی پریشان ہونے والی بات نہیں, ہو جاتے ہیں مسائل تو چیک اور کروا اگر لیں. بچہ شادی کی ڈیمانڈ کر رہا ہے تو شادی کر دیں اس کی. اچھا, یہ مفتی صاحب بہتر جانتے ہیں اس بارے میں, یہ ایک اینگل بھی ہو سکتا ہے نا. اگر شادی کی عمر ہو گئی ہاں ہے. شادی کی عمر ہو گئی ہے اور وہ ڈیمانڈ کر رہا ہے, آپ اس کی شادی کر دیں. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے جی, ایک اور کالر ہے, ان کی جانب بڑھتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مسز ارشد, فیصلہ آباد سے کال کرنے کا شکریہ. پوچھئے کیا پوچھنا ہے آپ نے؟ جی میں نے یہ پوچھنا تھا کہ وہ میں نے نا کچھ حدیث پر سنی ہے کہ ایک مسلمان بھائی کے یعنی کہ ایوب جو ہیں عیب وغیرہ وہ اس کی پتہ پوشی زیادہ کی جائے. جی, اور یہ کل پیغام پہ بھی یہی میں نے حدیث دیکھی تھی کہ زیادہ جس حد تک یعنی کہ کسی پر پردہ پوشی کسی کی جا سکتی ہے تو کی جائے. جی, تو یہ میں نے اس کی وضاحت مفتی صاحب سے چاہنی تھی کہ اس سے مراد کیا ہے, کہ گناہ چھپائے جائیں یا اس سے عیب چھپائے جائیں, خامیاں چھپائے جائیں. الجھن کا شکار ہوں تو یہ میری نا الجھن دور کر دیں. جی ٹھیک ہے, اس سے مراد ہے. جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ نے کال کی. سر عیب بھی اکثر میں گناہ ہی ہوتے ہیں. کچھ تو اس کے ذاتی عیب ہوں گے جن کا کسی دوسرے کو نقصان نہیں ہے, ان پر بھی پردہ پوشی کریں. اور کچھ گناہ ہیں جن سے وہ دوسرے متاثر ہو رہے ہیں. اگر اس کا نقصان دوسروں کو اس حد تک بڑھ جائے کہ چاروں طرف فساد ہو رہا ہو تو پھر تو اس کی اطلاع متعلقہ اداروں کو کرنی چاہیے. گھر کے بڑوں کو بتانا چاہیے کہ یہ بچہ, یہ بھائی, یہ بہن یہ فساد کر رہی ہے. اگر اصلاح کی نیت ہو تو پھر تو بتانا بھی چاہیے. اور اگر ایک آدھ بار کسی سے کوئی غلطی ہوگی ہے تو اس پر پردہ ڈال دیں, شاید وہ اللہ سے توبہ کر لے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ایک صحابی سے بہت بڑا جرم ہو گیا, بدکاری کر بیٹھے اور پھر شرمسار ہوئے تو آ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اقرار کیا کہ مجھ سے یہ جرم ہوا ہے. تو آپ نے فرمایا چلے جاؤ اللہ سے توبہ کرو, ممکن اللہ معاف کر دے. لیکن اس نے گناہ کی اتنی شدت تھی, ان کو ملامت اتنا ضمیر نے کیا کہ وہ 4 بار آئے مختلف اوقات میں اور آ کر اقرار کیا. تو جب 4 بار کیا اقرار اور اللہ کے نبی نے تحقیق بھی کرا لی کہ یہ مجنون نہ ہو, شراب نہ پیو, کچھ بھی نہیں ہے, صحیح اقرار کیا, تو آپ نے فرمایا اس کو رجم کر لو. جب صحابہ نے اس کو پتھر مارے, انسان ہے, جب پتھر مارے چوٹ لگی تو وہ بھاگ کھڑا ہوا. تو صحابہ نے پیچھے سے بھاگ کر گھیر کر اس کو مارا. تو آ کر اللہ کے نبی کو رپورٹ دی. اللہ کے نبی جب پتھر لگے تھے تو یہ بھاگ گیا تھا. تو آپ نے فرمایا چھوڑ دیتے, اگر اس نے بھاگ کے جان بچانے کی کوشش کی تو چھوڑ دیتے. لعلہ ان یستغفر اللہ ویتوب الیہ, ممکن ہے کہ وہ اللہ سے توبہ کرتا, بخشش مانگتا تو اللہ اس کو معاف کر دیتا. تو یہ ہے پردہ پوشی کہ آپ کی آنکھوں نے کوئی گناہ ہوتے ہوئے دیکھا, کوئی جرم ہوتے ہوئے دیکھا, اور وہ بندہ ایک آدھ باری اس سے یہ پہلی بار ہوا ہے تو اس کو چھوڑ دیں, پردہ ڈال دیں, ممکن اللہ سے توبہ کرے. جی ٹھیک. اور اگر وہ عادی مجرم ہے جی اور مسلسل لوگوں کو نقصان پہنچا رہا ہے تو اس کی اطلاع اس کے کسی بڑے کو, اس کے کسی ادارے کو جو اس کو روک سکے, اس نقصان سے دوسروں کو بچا سکے, پھر اس کو بتانا بھی چاہیے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے جی. ایک اور کالر ہیں, ان کی جانب بڑھتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بنت ذاکر, سیالکوٹ سے کال کرنے کا شکریہ. فرمائیے کیا پوچھنا ہے آپ نے؟ جی میں نے سوال پوچھنا تھا مفتی صاحب سے جی. کہ میں جو ہے وہ والد صاحب جو ہیں فوت ہو چکے ہیں اور تقریباً گھر کی جو کفالت ہے میرے اوپر ہی ہے اور میں غیر شادی شدہ ہوں. جی. تو ہمارا اپنا ذاتی گھر نہیں ہے, لیکن میں نے تھوڑی جمع پونجی کر کے تو ایک چھوٹی سی زمین جو ہے زرعی وہ میں نے لی تھی ٹھیکے پہ. جی. تو اب اس میں فصل لگائی ہے تو میری نیت تو یہی تھی کہ میں اپنا جو ہے وہ اس کا عشر ادا کروں گی. ماشاءاللہ. تو مفتی صاحب سے میں نے یہ جاننا تھا کہ میرے عشر کے لیے کیا احکامات ہوں گے اس صورت میں, کہ میں کتنا عشر دوں گی اس پہ دینا ہے. جی ٹھیک ہے, شکریہ آپ نے کال کیے جی. اللہ پاک آپ کے لیے آسانیاں کریں. میں ابھی جواب لیتا ہوں. مفتی صاحب فرمائیے اس حوالے سے. کتنا عشر دیں گے یہ تو فصل کی آمد پر ہے جی. کہ فصل ہوئی کتنی ہے. اگر وہ 20 من یا 20 من سے زائد ہو تو اس میں سے 10واں حصہ ہے اس صورت میں جب وہ بارانی ہو, بارش کے ساتھ پکتی ہو. اگر بارشوں کے ساتھ صرف پکی ہے, کوئی فصل پر آپ کا خرچہ پانی کے لگانے میں نہیں آیا ہے, تو پھر اس میں سے 10واں حصہ 20 من یا 20 من سے زائد جب ہو جائے. اور اگر وہ ٹیوب ویل کے ساتھ, نہری پانی کے ساتھ یا قیمت کے ساتھ آپ نے اس کو سراب کیا ہے تو پھر 5%, 5واں حصہ. تو یہ ٹوٹل آمدن پر ہے. ٹھیک ہے جی. ایک اور کالر ہے, ان کو شامل کر لیتے ہیں. السلام علیکم.
वालेकुम सलाम जी। मोहम्मद माविया साहब कमालिया से कॉल करने का शुक्रिया। सर फरमाइए क्या पूछेंगे? सर बहुत देर बाद कॉल की है, ये दो सवाल है। एक तो सवाल ये है जी कि अगर इंसान फजर की नमाज पढ़न तो बाद इशराक तिकर बैठा रहता, इशराक की नमाज अदा करता, जी ਹੁਣ ਸੁਣਿਆ ਕਿ ਹੱਜ ਔਰ ਉਮਰੇ ਦਾ ਸਵਾਬ ਮਿਲਦਾ ਹੈਗਾ जी ਅਗਰ ਇਨਸਾਨ ਉਸ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੋਏ ਅਗਰ ਉੱਠ ਕੇ ਕਿਸੇ ਦੂਸਰੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਚਲਾ ਜਾਵੇ क्या फिर भी सवाब मिलता जी? ठीक हो गया जी, ठीक है। दूसरा सवाल मेरा है जी, मेरे एक दोस्त का सवाल आ जी भी अल्हम्दुलिल्लाह इशराक भी पढ़दा, तहज्जुद भी पढ़दा, 5 टाइम दा नमाज भी आ जी। बाज़ औकात जिस वेले ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ तहज्जुद किते छुट ਜਾਂਦੀ ਆ तो महसूस है करन लग ਜਾਂਦਾ भी पता नहीं मैं अल्लाह की मोहब्बत तो दूर जा रहा। बहुत मेहरबानी ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏ जी। बहुत शुक्रिया। और इतनी लंबी गैर हाजिरी ना रखा करें, सलाम दुआ करते रहा करें। चल ठीक है, बहुत शुक्रिया कॉल की। सर फरमाइए। पहला सवाल तो उनका वही है, वो कह रहे नमाज फजर के बाद इशराक तक बैठे रहते हैं, वो पढ़ते रहते हैं। हाँ जी। लेकिन अगर जगह तब्दील कर लें, इसमें असल में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान ये है कि जो शख्स फजर की नमाज जमात के साथ पढ़ता है फिर वहीं बैठा रहे जी। अब वहीं से मुराद क्या है? इसमें उलमाए कराम के दो कौल हैं कि वहीं से मुराद है कि जिस जगह उसने नमाज पढ़ी है उसी जगह बैठा रहे, मस्जिद में भी आगे पीछे ना हो। हत्ता कि अगर उसने कुरान मजीद पकड़ना है तो कुरान मजीद भी पकड़ने के लिए आगे ना जाए, बल्कि अपनी जगह पर ही बैठा ज़िक्र करता रहे। दूसरे उलमाए कराम जिनमें हाफिज़ इब्न हजर रहमहुल्लाह भी हैं, उन्होंने वज़ाहत फरमाई है कि उसी जगह का मतलब यह है कि मस्जिद के अंदर ही रहे, मस्जिद से बाहर नहीं जाए। अगर मस्जिद से बाहर चला गया तो ये सवाब उसका ज़ाया हो जाएगा। तो मस्जिद के अंदर अगर कुछ आगे हो जाता है, पीछे हो जाता है, दाएं हो जाता है, बाएं हो जाता है, कुरान मजीद पकड़ने के लिए गया है, कुरान मजीद पकड़ के आके बैठ गया, तो कोई अर्ज नहीं है, इसको अजर व सवाब इंशाल्लाह पूरा ही मिलेगा। ठीक है। और जिस भाई की तहज्जुद रह गई है तो वो क्यों इतना महसूस करता है? अगर एक आध दिन कभी रह गया है तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बिशारत तो मौजूद है कि इसको नियत का पूरा सवाब मिलना है। रात को नियत थी कि मैंने तहज्जुद के लिए उठना है, नहीं उठ सका तो आपने फरमाया इसने नींद भी पूरी की है मज़े लेकर और तहज्जुद का सवाब भी इसको पूरा ही मिला है। और अगर फिर भी दिल में तशनगी हो कि यार मेरी आज तहज्जुद रह गई है, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इशराक के वक़्त 12 रकात पढ़ लेते थे, वो तहज्जुद हो जाती थी। तहज्जुद का पूरा सवाब लेना है तो दिन के टाइम लिया जा सकता है। जब आप इशराक पढ़ेंगे उस वक़्त आप 11 रकात के बजाय 12 रकात तहज्जुद की पढ़ लें तो इंशाल्लाह आपको तहज्जुद का सवाब मिल जाएगा। ठीक है। एक और कॉलर हैं जी। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम। अदीला साहिबा इस्लामाबाद से कॉल करने का शुक्रिया। क्या सवाल है आपका? जी भाई मेरा सवाल है ना कि मैं जब बाहर निकलती हूँ घर से तो घर में दाखिल होती हूँ ना तो फिर मेरा घर में दाखिल होने का दिल नहीं करता ना, बस अजीब सी घबराहट होती है, कहती हूँ तो पता नहीं क्या हो जाएगा, वसवसे अजीब से आने लगते हैं। कहती हूँ घर से निकल जाऊँ, फौरन घर से निकल जाऊँ। अच्छा, अल्लाह पाक आसानियाँ करे मेरी बहन। कहती हूँ साथ साथ सुबह शाम के अज़कार भी करती हूँ, लेकिन मैं बहुत परेशान हूँ। चलें परेशान ना, अल्लाह पाक आसानियाँ कर देंगे। आप अल्लाह का नाम लेती हैं तो अल्लाह ताला बिल्कुल। में बच्चों से ना बात करने का दिल करता है ना शोर से बात करने का दिल, मेरे सामने ही क्यों आते हैं। अच्छा, अल्लाह पाक आसानियाँ करे। तो वो बंदा आ जाए ना तो फिर मैं बाहर के बंदों से बात करती रहूँ, किसी बात से बात ना करूँ। अच्छा अच्छा, चले अल्लाह पाक खैर करे। परेशान हो, मैं अभी जवाब लेता हूँ। बहुत शुक्रिया आपने कॉल की। घर आने से दिल घबराता है, अपनों से बात करने से दिल घबराता है, गैरों से बात करते रहे तो ठीक रहते हैं, अज़कार भी करते हैं, पढ़ते भी, अल्लाह को याद भी करते हैं। घर से बाहर जब जाएं तो अल्लाह का नाम लेकर बिस्मिल्लाह तवक्कलतु अलल्लाह जी, ये वाली दुआ पढ़ कर निकलें। और जब घर आने लगे फिर कहें बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह वलजना व बिस्मिल्लाह खरजना, फिर ये दुआ पढ़ के अंदर दाखिल हूँ और अंदर दाखिल होते ही अस्सलामु अलैकुम ऊँची आवाज़ से कहें जी। जब बिस्मिल्लाह पढ़कर आप एंटर होंगे तो शैतान तो अंदर आपके साथ दाखिल ही नहीं हो सकेगा। और जब आपने एंटर होते ही अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह घर वालों को सलाम किया, उन्होंने जवाब दिया तो अल्लाह की तरफ से सलामती भी आएगी, रहमतें भी आएंगी, बरकतें भी आएंगी, तो इंशाल्लाह आपका मसला हल हो जाएगा इंशाल्लाह ताला। और ये मैं आपको अपना एक ज़ाती मुशाहिदा बताऊँ,
8 से 4 साल पहले मैंने ये अमल करना शुरू किया जो आपने मुफ्ती साहब कहा। घर का दरवाज़ा खोलते साथ आप बिस्मिल्लाह कह के कदम अंदर रखें और ऊंची आवाज़ में अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह जब आप कहते हैं तो आपको खुद भी अच्छा लगता है और घर वालों को भी अच्छा लगता है, घर वालों को भी खुशी भी होती है, और खुशी होती है। जब वो कहेंगे वालेकुम अस्सलाम, तो अल्लाह की तरफ से सलामती भी आएगी। ठीक है। और जब अंदर से आपको 4-5 लोग जो घर में मौजूद हो उनसे एकदम जवाब आता है तो भी सुनने में बड़ा भला लगता है, वो रूहानी तस्कीन मिलती है। और आप ये देखिए बरकतें इतनी है कि आपको रहमतें मिल रही होती है, नेकियां समेट रहे होते हैं। अब बच्चों ने भी वही रूटीन बना लिया है, वो 10 दफा बाहर जाए 10 दफा अंदर आए यही बोल रहे होते हैं। तो मुफ्त की नेकियां ही हासिल करनी चाहिए के साथ साथ जो बयान का मसला है वो भी हल हो जाएगा। ठीक है, एक और कॉलर है जो उनको भी शामिल कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी बहुत शुक्रिया कॉल की, फरमाइए क्या पूछेंगी। भाई मेरा सवाल है मुफ्ती साहब से, मैं ना पूछना चाहती हूँ कि तवीज़ कैसा है गले में। बहुत ज़्यादा मैं पढ़ाई भी करती हूँ, सारा कुछ करती हूँ, पढ़ती पढ़ाती भी हूँ, हर अमल करती हूँ जो भी मुझे पता है कि मैं अल्हम्दुलिल्लाह वगैरह अमल वगैरह जो भी वो करती हूँ। लेकिन अगर मैंने किसी को चेक करवाया वो कहते आप पे ना है, क्या वो तवीज़ देते हैं वो पहनना जायज़ है? जी ठीक है। और दूसरा मेरा छोटा सा एक सवाल है कि ना किसी का जुल्म ज्यादती बर्दाश्त करना किस हद तक इंसान बर्दाश्त करे, लिमिट ही क्रॉस कर जाए तो हम आगे से ना बोलें जी, तो हमारे लिए क्या हुक्म है, क्या बर्दाश्त करें? प्लीज डिटेल से जवाब दे दे। जी ठीक है, जरूर डिटेल से भी जवाब देते हैं। बहुत शुक्रिया आपने कॉल किया। सर तावीज़ गले में लटकाना, अल्लाह अकबर, जो बयान किया थी मैं जिक्र अज़कार करती हूँ तो बहुत अच्छा करती हैं जी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जितने अज़कार बताए हैं वो पढ़ने के लिए हैं, अमल करने के लिए हैं। ये जो गले में लटकाना, बाजू पर बांधना, ये तो शरन गलत है, इससे अल्लाह के नबी ने मना किया है। आपने फरमाया मन तअल्लक़ तमीमतन फ़क़द अशरक, जिसने गले में तवीज़ लटकाया उसने शिरक किया है। तो शिरक तो सबसे बड़ा गुनाह है, इससे बचना चाहिए। तो जो अज़कार भी हैं, जो जिसके साहब ने भी कहा ना जी आप पर कुछ है, ऐसे फजूल सी बात है लोगों को मायूस करना, उनको अपने कारोबार में फंसाने के लिए, जी आप पर कुछ है लादा मेरा तवीज़ ले। इज़ारा तफन्नुन में एक बात ऐड कर दूं, उन्होंने पूछा होगा आपके पास कुछ है, कुछ ऐसा उन्होंने पूछा होगा शायद। असल में तो मामला ये होता है ना इन सारी बातों में। एनीवे प्लीज अल्लाह रहम फरमा दे। तो गले में तवीज़ लटकाना दुरुस्त नहीं है, बल्कि उस पीर साहब से कहें कि आपने जो बताना है पढ़ने के लिए वो मुझे बताएं, मैं पढ़ूंगी, अल्लाह ताला पढ़ने से मसला हल कर देगा इंशाअल्लाह। ठीक है, ज्यादती के हद तक बर्दाश्त करनी चाहिए। उन्होंने कहा था छोटा सा सवाल है लेकिन जवाब तफसील से दे। फिलहाल छोटा सा करके दे दे। अल्लाह ताला रहम फरमाया जी। अल्लाह ताला आपको सब्र का अजर देंगे बगैर हिसाब के जी। तो जब तक आप सब्र से बर्दाश्त करते रहें, अल्लाह की तरफ से एक फ़रिश्ता आपकी मदद भी करता रहता है। और जब आपने जवाबन अपना हिस्सा वसूल कर लिया, बदला ले लिया, तो फिर वो फ़रिश्ते की मदद आपकी ख़त्म हो जाती है। ठीक। तो आप जब उसको नहीं ना जवाब देते, तो एक साहबी ने आकर ऐसा ही शिकवा किया, लेकिन अभी मेरे को रिश्तेदार है, मैं रिश्तेदारी जोड़ता हूँ वो तोड़ते हैं, मैं उनके साथ एहसान करता हूँ वो मेरे साथ जुल्म करते हैं, मैं बर्दाश्त करता हूँ वो बर्दाश्त ही नहीं करते। तो अल्लाह के नबी ने कहा था कि तुम्हारी तरफ से एक फ़रिश्ता उनको जवाब दे रहा होता है, और जब तुम उनको जवाब नहीं ना देते तो ऐसे होता है जैसे गरम गरम रेत तुम उनके मुंह में डाल रहे हो। उनको बड़ी तकलीफ होती है, अरे बोलते नहीं आगे से, मैंने तो इतने सुनाई है, एक भी नहीं तो जवाब देता, तो वो बड़ी तकलीफ होती है। आप समझे तो सही कि वो जब बढ़ चढ़ कर आपके खिलाफ बोल रहे होते हैं ना, तो वो उस तकलीफ से बोल रहे होते हैं जो फरिश्ते की तरफ से उनको दिया जा रहा होता है। तो इसलिए आप बर्दाश्त करें, चुप रह जाएं। बुराई का जवाब बुराई से देना कोई काम नहीं है। लेकिन अगर आप अपना बदला लेना चाहें तो अल्लाह का कुरान कहता है ला युहिब्बुल्लाहुल जहरा बिस्सूइ मिनल कौल इल्ला मन ज़ुलिम, जिसको बुरी बात कही जाए तो वो बुराई का जवाब बुराई में दे तो दे सकता है मजलूम शख्स, जालिम नहीं, मजलूम शख्स जवाब दे सकता है। दे दें तो आपका हक है, लेकिन अगर नहीं देंगी, सब्र करेंगी तो अजर व सवाब अल्लाह ताला देंगे। ठीक है, देखिए जी छोटे से सवाल का कितना डिटेल का जवाब था। अभी मैंने हाथ हल्का रखने को कहा मुफ्ती साहब को, वरना बात बहुत दूर तक जाती है। और ये बड़ा मुश्किल है कि आप किसी की बातों को इस तरह से जो कि ज्यादती हो बर्दाश्त कर लें, बड़ा मुश्किल होता है। लेकिन अगर आप कर लें तो मुफ्ती साहब पर ही तो सब्र है, मुश्किल पे ही तो अजर है भी तो उस आपको। पर बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। अच्छा जी, कुछ लाइव लिंक पे मेरे पास हैं चीज़ें, वो शेयर करने के बाद हम ब्रेक की तरफ बढ़ेंगे।
قاری عبداللہ نے سلام کہا جی، وعلیکم السلام قاری صاحب. پھر اس کے بعد حوریہ نایاب کہتی ہیں السلام علیکم رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مفتی صاحب کو میرا سلام کہیے گا. جی میں نے سلام کہہ دیا. علیہ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد یہ پوچھا گیا ساجد صاحب نے کہ سر وطن کے گیت میوزک اور بغیر میوزک کے سن سکتے ہیں؟ میوزک اور میوزک کے بغیر دونوں چیزیں لکھی ہیں انہوں نے. اگر وہ شعر و شاعری ہے اچھی حد تک ہے جی، اس میں مبالغہ رائی نہیں ہے تو ٹھیک ہے. وطن سے محبت کا شعر و اظہار ہے. شاعری سننا چاہیے، سنا سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں. ٹھیک ہے. جو مفتی صاحب نے کہا غور سے سنیے گا کمنٹ کرنے سے پہلے، ورنہ بہت ساری چیزیں مہربانی کہ سننے سے پہلے کمنٹ نہ کریں. سننے سے پہلے. اچھا جی، مظہر اقبال صاحب کہتے ہیں کہ میرا سوال ہے کہ پہلی دفعہ جو بال اتر جاتے ہیں بچے کے، ان کا صدقہ کیسے دیا جائے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت یہ ہے کہ ان بالوں کو تول کر اتنی چاندی کسی غریب کو دے دی جائے. اچھا، چاندی کے وزن کرنا ہے، ان بالوں کا چاندی کے ساتھ وزن کرنا ہے. اگر آج کل چاندی نہیں مل رہی تو اتنا وزن کر کے اس قیمت کی جتنی چاندی آتی ہے وہ پیسے آپ کسی غریب کو دے دیں. ٹھیک ہے. اور وہ بال اکثر میں نے لوگوں کو دیکھا کوئی ندی میں بہا رہا ہے، کوئی دریا میں پھینک رہا ہے، وہ اس کو ڈسٹ بن میں پھینک. ٹھیک ہے جی. لیں جی، سوالات تو ختم نہیں ہوں گے، جوابات چلتے رہیں گے، لیکن چونکہ وقت ختم ہو گیا ہے، یہاں پہ ایک وقفے کا وقت آ گیا، تو میں اپنے معزز مہمانوں کا شکریہ ادا کروں گا. ہمارے ساتھ موجود رہے قاری اکمل شاہین صاحب، خوبصورت قرآن پڑھنے والے، خوبصورت شخصیت کے مالک. ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں. قاری صاحب تھینک یو ویری مچ. جزاکم اللہ. ایسے ہی پڑھتے رہیے انشاءاللہ، عزتیں سمیٹتے رہیے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اور ان کے ساتھ موجود رہے ڈاکٹر مفتی مولانا محمد اجمل بھٹی صاحب. ڈاکٹر صاحب کا شکریہ ادا کر دیا جائے. جی اچھا، ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں کر دیا جائے. لیں جی ڈاکٹر صاحب، تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ آپ تشریف لائے. لیں جی، یہاں پہ وقفہ ہے، اور وقفے کے بعد جب ہم واپس آئیں گے تو بات ہم نے کرنی ہے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا طریقہ تعلیم، شفقت اور حکمت کے ساتھ. ملتے ہیں ایک بریک کے بعد.